السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے سبھی ٹھیک ہوں گے، امید ہے سب ٹھیک ہوں گے، اچھے سے ہوں گے۔ یہ دیکھ رہے آپ خاموشی بھری سکون والی ویو، نیچر لورز، کیا کوئی ہے آپ میں سے اپنی گاؤں کی خوبصورتی ہی الگ ہوتی ہے؟ پتہ ہے میں گاؤں میں رہنے والی لڑکی ہوں۔ یہ دیکھو اتنا سا خوبصورت سا پیارا پیارا ویو جو میرے بالکل گھر کے پیچھے سائڈ سے ہے۔ اللہ کا پاور بہت کمال کا ہے، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، کچھ بھی، مطلب ہم کسی چیز کے خود مالک ہیں ہی نہیں، کیونکہ ہمارا اللہ جو ہے وہ سب سے بڑا ہے۔ وہ ہم جب ان سے مانگتے ہیں تو دیکھو کیا کیا ہمارے لیے کرتے ہیں، وہ ہمارے لیے رزق بھیجتے ہیں، ہمارے لیے بہت کچھ دیتے ہیں، پر ہم ان کی نافرمانی کرتے ہیں، جو کہ ہمیں بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ یہ دیکھو کیسا ابھی سکون والا ماحول ہے۔ اسی ویک کو دیکھ کر میں اب ویڈیو اینڈ کر رہی ہوں، اور ضرور بولنا کہ کیا اچھا لگا اس ویو میں، آپ لوگوں کو کتنا سکون ہے اگر ہم اچھے سے دیکھ سکیں۔ تو ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔